نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الصلاة باب 25 باب قبلے کے متعلق کیا آیا ہے اور جس شخص نے غیر قبلے کی طرف سحو نماز پڑھ لی تو اس کے نماز کا عادہ ضروری نہیں ہے حدیث نمبر 263 حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ مجھے اپنے پروردگار سے تین باتوں میں موافقت کا شرف حاصل ہوا سبحان اللہ ہاں کس کا درجہ ہے کس کی فضیلت ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی فضیلت ہے کہ وہ خود کہہ رہے ہیں کہ مجھے تین باتوں میں اللہ کی موافقت کا شرف حاصل ہوا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے اس حدیث میں تین کا تذکرہ موجود ہے لیکن جب ہم حیات طیبہ کے کچھ واقعات سے دیکھتے ہیں تو پانچ موقعوں کے اندر موافقت کا معاملہ بھی نظر آتا ہے یہاں بہرحال تین واقعات مذکور ہیں وہ تین واقعات کیا ہیں پہلے حدیث پڑھ لیجئے پھر اس کی شرح دیکھتے ہیں ایک مرتبہ میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کاش کے مقام ابراہیم ہماری جائے نماز یعنی ہماری مصلی یہ جائے نماز ہوتا تو یہ آیت نازل ہو گئی واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی اور آیت حجاب اسی طرح نازل ہوئی کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کاش آپ اپنی عورتوں کو پردے کا حکم دیں کیونکہ ان سے ہر نیک و بد گفتگو کرتا ہے تو آیت حجاب نازل ہو گئی اور ایک طرف ایک دفعہ ایسا ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں نے وہمی رشک اور رقابت کی وجہ سے آپ کے خلاف اتفاق کر لیا تو میں نے کہا بعید نہیں اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں طلاق دے دیں تو اس پر پروردگار تم سے بہتر بیویاں تمہیں عطا کر دے تو پھر یہ آیت جو سورہ تحریم میں ہے اَسَا رَبَّهُ أَن طَلَّقَ قُنَّا أَن يُبْدِلَهُ أَزْوَاجًا خَيْرًا یہ آیت نازل ہو گئی حدیث میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ان کی فضیلت اور ان کا درجہ نظر آ رہا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابہ میں سے ہیں اور یہ وہ صحابی ہیں جن کے قبول اسلام کی دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قبول اسلام سے پہلے فرمائی تو لہٰذا یہ وہ صحابی پھر جو بہت زیادہ زور اور طاقت اور قوت کا ذریعہ بنے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی اسلام کی حفاظت کا ایک قلعہ خلیفۃ المسلمین کی صف میں دوسرے نمبر پر آنے والے مسلمانوں کے خلیفہ یہاں پر ان کی فضیلت کے حوالے سے ان کے الفاظ کے تین موقع حیات طیبہ میں وحی کے حوالے سے ایسے ہوئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رائے میری رائے کے موافق ہو گئی یعنی جو حضرت عمر نے چاہا وہی وحی کے ذریعے نازل کر کے حکم خداوندی کی شکل میں وحی کے ذریعے اتار دیا گیا یہ وحی ہے جو کہا گیا اور خوب ہی کہا گیا کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے
یہ ہے وہ خودی کا تصور، اپنی خودی کا مطلب تکبر نہیں ہوا کرتا، انانیت نہیں ہوا کرتا، لیکن یہ وہ انسان کے اشرف ہونے کا پیمانہ اور معاملہ ہے۔ اور یہ معاملہ کیوں؟ حضرت عمر کے ساتھ یہ تین موقعوں پر اللہ کی رائے اور حضرت عمر کی رائے کی موافقت کی وجہ کہ اللہ کے محبوب تھے، صحابہ اکرام اجمعین کے لیے لقب رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، یہ اللہ سے راضی تھے تو اللہ ان سے راضی تھا۔ یہ درجہ ان کا اس لیے کہ یہ اللہ کے احکامات پر، اللہ کی باتوں پر، اللہ کی طرف سے بھیجے جانے والے ہر فیصلے، ہر حکم اور ہر حالت میں راضی برضا تھے، لہٰذا اللہ کی رضا سے فیض یاب تھے، اللہ ان سے راضی تھا۔ اور یہ رائے کی موافقت، یہ رائے کی موافقت اس لیے بھی تھی کہ یہ اللہ کے محبوب بندے تھے، اللہ کے محبوب بندے تھے اور اللہ کے محبوب اور پسندیدہ بندوں کی صف میں شامل تھے۔ اگر ہم دیکھیں کہ قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی محبت کے جو پیمانے بتاتا ہے، اپنے محبوب بندوں کی جو صفتیں ہمیں بتاتا ہے، ان تمام ہی صفتوں سے حضرت عمر متصف نظر آتے ہیں۔ میں قرآن کی بہت ہی تھوڑی سی آیات کا اگر حوالہ دے کر اللہ کے محبوب بندوں کی کچھ صفات کا تذکرہ کروں تو سب ہی صفات حضرت عمر کے اندر خوب خوب نظر آتی ہیں، واضح طور پر آیان نظر آتی ہیں۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا ان اللہ یحب المتقین، اللہ کی محبت کا ایک پیمانہ کہ وہ متقیوں سے، تقویٰ کرنے والے پرہیزگاروں سے، اللہ کی عذاب حساب کتاب پوچھ پکڑ کا تقویٰ کرنے والوں سے اللہ سبحانہ تعالی محبت کرتے ہیں۔ اور تقویٰ کا پیمانہ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاں نظر آتا ہے وہ کہیں کم ہی نظر آیا۔ تقویٰ کا پیمانہ، تقویٰ کی ڈیفینیشن کسی نے حضرت عمر سے پوچھی تھی تو بہترین ڈیفینیشنز تقویٰ کی میں سے ایک ڈیفینیشن حضرت عمر کی ہے۔ حضرت عمر سے کسی نے پوچھا کہ عمر تقویٰ سے کیا مراد ہے، تقویٰ کا کیا مطلب ہے، تو حضرت عمر نے مثال کے ذریعے سمجھایا اور فرمایا کہ کیا تم کبھی کسی خاردار جھاڑیوں کے درمیان سے گزرے ہو، کیا تم خاردار جھاڑیوں کے درمیان سے کبھی گزرے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہاں، یعنی کانٹوں والی بشز ہوں، تھورنی بشز ہوں اور تم اس کے بیچ میں سے گزرتے ہو تو تم کیسے گزرتے ہو؟ تو پوچھے جانے والے نے یہی جواب دیا کہ جب میں خاردار جھاڑیوں کے درمیان سے گزروں گا، یعنی میرے دائیں بائیں جب خاردار جھاڑیاں ہوں گی تو میں کیسے گزروں گا، میں اپنا دامن اور اپنے کپڑے سمیٹ کے گزروں گا تاکہ میرے کپڑے کسی کانٹے میں الجھ نہ جائے۔ حضرت عمر نے کہا یہی پھر تقویٰ سے زندگی گزارنے کا طریقہ ہے، یہی پھر تقویٰ سے زندگی گزارنے کا طریقہ ہے۔ دنیا کی رانائیاں، دنیا کی رنگینیاں، دنیا کی خیرہ کر دینے والی چیزوں کا حسن آنکھوں کو چندیاتا ہے، اپنی طرف مائل کرتا ہے، اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ شب معراج کے موقع پر بھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک عورت دلہن کی طرح سجی ہوئی دکھائی گئی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف متوجہ نہیں ہوئے تھے، اور آپ اس حوالے سے پوچھا گیا تھا یہ کون ہے تو آپ نے بتایا کہ یہ دنیا اپنی رانائیوں کے ساتھ میرے سامنے پیش کی گئی تھی اور میں نے اس سے غنی ہونے کا طریقہ اختیار کیا۔ تو یہ غنی ہونا کیا تھا؟ یہ تقویٰ ہی کی بنیاد پر، فکر آخرت ہی کی بنیاد پر تو تھا۔ اور یہی طریقہ حضرت عمر نے بھی تقویٰ کے حوالے سے سمجھایا کہ تو دنیا کے ان رانائیوں، ان آلائشوں، ان چمٹ جانے والی چیزوں اور ان آنکھوں کو چندیا دینے والی حسین چیزوں کے حسن اور ان روشنیوں سے اپنے دامن اور اپنی نگاہوں کو بچا کر اللہ کے خوف، اس کے حاضر ہونے کے، اس کے پوچھ گچھ، اس کے حساب کتاب، اس کے جہنم کے عذاب کے ڈر سے تو پرہیزگاری سے زندگی گزار، یہ تقویٰ ہے۔ ان اللہ یحب المتقین، اور یہ تقویٰ کی پہچان حضرت عمر کے گھر بڑی خوبصورت طریقے سے موجود ہے۔ یہ تقویٰ ہی تو ہے جو متحرک بنتا ہے حضرت عمر کے اس رویے کا۔ خلافت ملتی ہے، ام المومنین کے بال رات میں سفید ہو جاتے ہیں، قمر غم سے جھک جاتی ہے، اور خلافت کے دور میں یہ تقویٰ ہی تو ہے کہ حضرت عمر نے فرمایا عمر اگر دجلہ کے کنارے ایک کتا بھی پیاسا رہ گیا تو تجھ سے اس کا سوال ہوگا۔ یہ تقویٰ ہے، اگر دجلہ کے کنارے ایک کتا بھی پیاسا رہ گیا تو تجھ سے اس کا سوال ہوگا۔ یہ تقویٰ ہے، اللہ کے حساب کتاب، اللہ کی اکاؤنٹیبلٹی کا خوف۔ اور یہ تقویٰ ہی تو ہے
جو حضرت عمر کو بے چین رکھتا تھا، راتوں تک کو یہ خوف خدا اور فکر آخرت بے چین رکھتا ہے، اور خلیفۃ المسلمین اس تقویٰ کے خوف سے بے چین ہو کر مدینہ کی گلیوں میں گشت کرتے پھرتے تھے. یہ تقویٰ ہی تھا اور کچھ نہیں تھا، یہ خوف خدا ہی تھا اور اللہ کے ہاں حساب کتاب کا خوف ہی تھا. کہ ایک دن ایک بچے کو بھوکا روتے ہوئے سنی گلی میں رات کو گشت کر رہے ہیں. یہ رات کی گلی کے گشت کے جتنے واقعات ہیں یہ خوف خدا ہے، یہ تقویٰ ہے، یہ اللہ کی اکاؤنٹیبلٹی کا خوف ہے. رات کو ایک گلی کا گشت کر رہے ہیں، ایک چھوٹے سے بچے کے رونے کی آواز آتی ہے. ارے جس کو دجلہ کے کنارے کتے کے پیاسے ہونے کی فکر تھی، اس کو کیا رات کو بھوکے رونے والے بچوں کی فکر نہیں ہوگی؟ یہ حساسیت تقویٰ ہی کی وجہ سے تھی. دروازے پر دستک دی اور پوچھا کہ یہ بچہ کیوں رو رہا ہے. ماں نے خبر دی کہ یہ بچہ اس لیے رو رہا ہے کہ میں نے اس کو دودھ چھوڑا دیا، میں نے اس کو اپنا دودھ چھڑا دیا. حضرت عمر نے پوچھا کہ تُو نے دودھ کیوں چھڑایا؟ ماں نے جواب دیا، میں نے دودھ اس لیے چھڑا دیا کہ مجھے کچھ دن پہلے یہ خبر ملی تھی کہ امیر المومنین نے کہا کہ جب بچے رضاعت مکمل کر لیں گے تو اسلامی ریاست کی طرف سے ان کے لیے وظیفہ مقرر کر دیا گیا ہے، کہ امیر المومنین نے رضاعت سے فارغ ہونے والے بچوں کے لیے، امیر المومنین نے اس لیے کیا تھا کہ ظاہر ہے بچے جب ماں کا دودھ نہیں پیئیں گے تو ان کے اخراجات شروع ہوں گے، تو اس لیے ان کے لیے اسکالرشپ اور ان کے لیے خرچہ فکس کر دیا گیا تاکہ ماں باپ پر بچے بوجھ نہ بنے. انہوں نے تو اس خوف سے کیا تھا کہ مجھے یہ خبر ملی ہے کہ امیر المومنین نے وظیفہ مقرر کر دیا ہے ان بچوں کا جن کا دودھ مائیں چھوڑا دیں گی، تو میں نے اس وظیفے کی لالچ میں آ کے اپنے بچے کا دودھ چھڑا دیا ہے. حضرت عمر کے ساتھ ان کے جو ساتھی تھے وہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر ساری رات بے چین ہو کر سوئے نہیں، ساری رات بے چین ہو کر سوئے نہیں، اور صبح اٹھتے سار اعلان کیا کیا کہ ہر بچے کا وظیفہ پیدائش کے دن ہی سے لگا دیا جائے گا، کہیں عمر فاروق کے وظیفے کی لالچ میں آ کر مائیں اپنے بچوں کا دودھ چھڑا کے عمر کو مکلف نہ کر دیں. یہ خوف خدا تھا کہ میرے کسی ایک عمل کی وجہ سے اللہ کے حکم کی نافرمانی میری بستی میں رائج نہ ہو جائے، میں اس کا ذریعہ، اس کا وجہ، اس کا سبب نہ بن جاؤں. حالانکہ حکم میں بہت بڑا اخلاص تھا پہلے، اکاؤنٹیبلٹی اور خبر گیری کا طریقہ تھا پہلے، لیکن اس کے باوجود اگر امکان تھا کہ شاید کچھ بچے اپنے حق سے محروم اور مائیں اپنے فرض کی ادائیگی سے رک جائیں گی، اس مال کی حرص میں، اس وظیفے کی حرص میں آئے، تو کہیں سوال عمر سے نہ ہو جائے. یہ حکم دے دیا کہ پیدا ہوتے ساری ہر بچے کا وظیفہ لگا دیا جائے گا تاکہ بچے دودھ سے محروم اپنے حق اور مائیں اپنی فرض کی ادائیگی سے نہ رک جائے. یہ تقویٰ ہے. ایک اور دن یہ تقویٰ ان کو راتوں کو سونے نہیں دیتا تھا. یہ کیوں رائے موافق ہوئی تھی؟ ان کے طریقے تو دیکھیں، رات کو نیند نہیں آتی تھی، گشت کرتے ہیں، ایک اور موقع پر گشت ہے، بچے بھوکے رو رہے ہیں، پھر دروازے پر دستک دیتے ہیں، پوچھتے ہیں کیا بات ہے، ہنڈیا چڑھی ہوئی ہے؟ اور ماں نے کہا کہ میرے گھر کھانا نہیں ہے، میں نے ہنڈیا میں پانی چڑھا رکھا ہے کہ بچوں کو بہلا دوں اور بھوکا سلا دوں. اور ساتھ ہی کہنے لگی، برا ہو حاکم وقت کا وہ ہماری خبر نہیں لیتا، برا ہو حاکم وقت کا وہ ہماری خبر نہیں لیتا. حضرت عمر نے فوراً، جیسے ایک سیلف ڈیفینس ہوتی ہے، اس میں کہا کہ شاید میری بہن خلیفۃ المسلمین کو تمہارے حالت کی خبر نہ ہو. پہلے خاتون نے، ہاں جی، پہلے کہا کہ برا ہو حاکم وقت کا وہ ہماری معاونت، ہماری مدد نہیں کرتا. حضرت عمر نے کہا کہ میری بہن، عین ممکن ہے کہ خلیفۃ المسلمین کو تمہاری حالت کی خبر نہ ہو. اس پر اس نے اگلا وار کیا اور کہنے لگی، برا ہو خلیفۃ المسلمین کا وہ ہماری خبر نہیں لیتا. پہلے یہ کہ مدد نہیں کرتا، انہوں نے کہا مدد اس لیے نہیں کی کہ ان کو پتا نہیں، تو پھر پتا کیوں نہیں؟ اس پہ بھی پکڑ ہے. حضرت عمر فوراً پریشان ہو گئے، کتنی آزادی رائے ہے، کتنا عدل ہے، کتنی فکر ہے، کتنی حساسیت ہے، کتنی عاجزی ہے، کتنی انکساری ہے، کتنی سادگی ہے، کوئی تکبر کا شائبہ نہیں، یہ تقویٰ ہی تو ہے.
متحرک بن رہا ہے سارے رویے کا. فوراً بیت المال میں جاتے ہیں, ایک گہوں کی بوری اپنے کندھے پر اٹھاتے ہیں, کچھ گھی کچھ گہوں دانے لیتے ہیں, اور اپنے کمر پر جب اٹھاتے ہیں تو غلام ساتھ ہیں, اور خلیفۃ المسلمین کی پشت پر یہ گہوں اور گندم کی بوری ہے, اور غلام کہتے ہیں امیر المومنین مجھے اٹھا دے, میں اٹھا لیتا ہوں. اس متقی کا جواب کیا ہے؟ دنیا کی زندگی میں تو میرا بوجھ اٹھا لے گا, قیامت کے دن میرا بوجھ کون اٹھائے گا؟ دنیا کی زندگی میں تو میرا بوجھ اٹھا لے گا, قیامت کی زندگی میں میرا بوجھ کون اٹھائے گا؟ ان اللہ یحب المتقین. سمجھ آ رہی ہے نا, ذہن کھل رہا ہے نا کہ اللہ کی رائے حضرت عمر کی رائے کے موافق کیوں ہوئی تھی. تقویٰ ہے, احسان ہے, ان اللہ یحب المحسنین. احسان کی زبردست صفت حضرت عمر کے اندر نظر آتی ہے. پھر رات کو گشت کر رہے ہیں, ایک گھر میں کچھ خواتین کی آوازیں آ رہی ہیں. دستک دی, خبر گیری کی, پتہ چلا کہ خاتون درد زی میں ہیں, اور گھر میں معاونت کے لیے نہ خرچہ ہے نہ کھانا ہے, اور شوہر گھر میں تنہا ہے. احسان ہے. امیر المومنین اپنے گھر جاتے ہیں, اپنی بیوی کو ساتھ لاتے ہیں, بیوی دائیا کا کام کرتی ہے, امیر المسلمین حلوہ پکاتے ہیں, اور بچے کے ہونے پر باپ کو اس بچے کی خوشخبری کی خبر دیتے ہیں. ان اللہ یحب المحسنین. رعایا کو اس کے حق سے بڑھ کے دینے والے, ان کے ساتھ احسان کرنے والے, ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے والے, ان کے دکھ کے درد کو محسوس کرنے والے, دکھ اور درد کو بانٹنے والے, اور دکھ اور درد میں ان کے ساتھ ان کے حق سے بڑھ کے معاملہ کرنے والے. یہی تو ہے احسان, حق سے بڑھ کے کرنا, اور حسن سلوک اور حسن اخلاق اور حسن معاملات میں اور اللہ کی راہ میں اپنا مال اور وقت فاستبقوا الخیرات میں لگانا. حضرت ابو بکر سے جو مقابلہ, یہ احسان ہی تو ہے کہ اپنے گھر کا آدھا سامان راہل اللہ غزوہ تبوک کے لیے جہاد فنڈ میں پیش کرتے نظر آتے ہیں. احسان ہی ہے یہ, اپنے گھر کا آدھا سامان غزوہ تبوک کے لیے راہل اللہ جہاد فنڈ کے لیے پیش کرتے ہیں. ان اللہ یحب المحسنین. اسی لیے تو اللہ محبت کرتا ہے. کہیں مال قربان ہو رہا ہے, کہیں نیندیں قربان ہو رہی ہیں, کہیں صلاحیتیں قربان ہو رہی ہیں, اور دل میں درد ہے اور غم ہے. اور پھر بچو, اس بڑھیا کے ساتھ اس نے سلوک تھا, یہ احسان کی تلاش میں نکلتے تھے کہ کوئی جگہ ملے کہ کسی پر احسان کر سکیں, اور احسان کر کے نہ جتاتے تھے, نہ دکھاتے تھے, نہ ریا کرتے تھے. مدینہ کے باہر نکلتے ہیں, ایک چھوٹی سی جھونپڑی ملتی ہے, دیکھتے یہاں کون رہتا ہے. ایک نابینا بوڑھی سی عورت رہتی ہے. احسان کا موقع مل گیا, حسن معاملات کا موقع مل گیا. اس خاتون سے جا کے پوچھتے ہیں کہ تو نابینا ہے, اگر تو کہے تو میں تیرے گھر کی, تیرے گھر کا کام کاج کر دیا کروں, لیکن دائیں بائیں نگاہ گھماتے ہیں تو گھر کا صحن بھی صاف ہے, پانی بھی بھرا ہے, کھانا بھی پکا ہے. خاتون, بڑھیا خاتون بڑے آرام سے کہتی ہے کہ نہیں بیٹا, تیری مہربانی, لیکن ایک میرا بیٹا شہر سے آ کے میرا یہ کام کر جاتا ہے, دیکھنا چاہتے ہیں اس احسان میں مجھ سے آگے کون. اگلے دن فجر کے وقت سے پہلے فجر ادا کر کے فوراً جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں ایک اور محسن ہے, وہ محسن بھی دوڑا دوڑا آ رہا ہے, اور جلدی سے جھاڑو پھیرتے ہیں, پانی بھرتے ہیں, ہنڈیا پکاتے ہیں, بڑھیا کو کھلا کے اس سے سلام کر کے رخصت مانگتے ہیں. جب دیکھتے ہیں تو یہ دوسرا محسن کون ہے, کہتے ہیں خلیفۃ المسلمین آپ. حضرت ابو بکر صدیق احسان میں, حسن سلوک میں, حسن اخلاق میں, حساسیت میں, خبر گیری میں ایک دوسرے کی دوڑ ہے. اللہ اسے تو محبت نہیں کرتا تھا. خلیفۃ المسلمین پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ساری زندگی اس کے بعد کرتے رہے. جس دن فوت ہوئے تو اس محسن کو پھر اس بڑھیا کا خیال آیا. اس محسن کو آج پھر اپنے احسان کے موقع اور احسان کی توفیق دیے جانے کا خیال آیا کہ آج احسان کا موقع دیا گیا. پھر لپکتے ہیں اس بڑھیا کے گھر, جھاڑو بھی پھیرتے ہیں,
پانی بھی بھرتے ہیں کھانا بھی پکاتے ہیں بالکل اپنے اس محسن نمونے اور موڈل کی طرح کھانا کھلاتے ہیں لقمہ دیتے ہیں تو وہ بڑھیا کہتی ہیں کہ ابو بکر صدیق فوت ہو گئے کیونکہ اس خاتون کو بھی پتا تھا کہ وفات کے علاوہ حضرت ابو بکر صدیق رکنے والے نہیں درس پڑا تھا نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونے دیکھے تھے نا رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے یسرون علی انفسہم دوسروں کو اپنی ذات پر ترجیح دینے والے تھے نا یہ لوگ حضرت عمر کہتے ہیں کہ آپ کو کیسے پتا چلا تو بڑھیا نے کہا کہ ابو بکر جب میرے منہ میں لقمہ ڈالتے تھے تو نرم کر کے ڈالتے تھے شاگرد بھی محسنوں کے ہیں ماحول بھی احسان کا ہے اور آگے نکلنے کی طلب اور تڑپ بھی محسنوں سے ہی ہے ان اللہ یحب المحسنین ان اللہ یحب الصابرین سارے کے سارے مرحلے میں صبر کا ایک نمونہ نظر آتے ہیں ان اللہ یحب المقسطین اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے اور عدل فاروقی تو مشہور ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا عدل فاروقی قیامت تک کے لیے امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکمرانوں کے لیے نمونہ رہے گا نمونہ موجود ہے اس عدل کا کہ خلیفۃ المسلمین کے بیٹے نے شراب پی قاضی وقت نے خلیفۃ المسلمین کے بیٹے پر شراب کی حد میں درے یا کوڑے مارنے کی سزا جاری کی سزا کا وقت ہے قاضی بھی موجود ہے امیر المسلمین بھی موجود ہیں اور اصول اور طریقے کے مطابق پہلے کوڑے برسانے والا ہمیشہ وہ قاضی ہوتا تھا جو سزا دیا کرتا تھا امیر المسلمین کی موجودگی کا کچھ خیال کر کے قاضی جس نے یہ سزا دی تھی وہ کوڑے مارتے وقت کوڑے ہلکے لگاتا نظر آتا ہے امیر المومنین بھانپ جاتے ہیں ان اللہ یحب المقسطین یہ انصاف کرنے والے امیر المومنین اٹھتے ہیں اس قاضی کے ہاتھ سے وہ کوڑا چھین کر اپنے بیٹے کی ننگی پشت پر کوڑے برساتے جاتے ہیں اور ساتھ ہی اس بیٹے کو کہتے جاتے ہیں کہ جب اللہ کے حضور حاضر ہوگا تو اس بات کی گواہی دینا کہ میرا باپ انصاف سے حدیں جاری کرتا تھا جب اللہ کے حضور حاضر ہوگا تو اس بات کی گواہی دینا کہ میرا باپ انصاف سے حدیں جاری کرتا تھا وہ عمل وہ رویے جو اللہ کی محبت سے محروم کرتے ہیں ان سے بچنے والے تھے لا يحب اللہ الجہر بسوء الا من ظلم ان اللہ لا يحب من كان مختالا فخورا ان اللہ لا يحب المتقبرین انہ لا يحب المسرفین یہ سارے عمل سے بچنے والے بد اخلاقی بد زبانی بد گوئی شائبہ بھی نہیں ہے ہاتھ باندھ کے اس خاتون کے سامنے کھڑے رہتے ہیں جس کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں کیا حضرت قولہ بنت سالبہ امیر المومنین حضرت عمر روک لیتی ہیں ہاتھ باندھ کر امیر المومنین سر جھکا کر اس کی بات سنتے چلے جا رہے ہیں اس نے اخلاق صحابہ نے پوچھا آپ امیر المومنین نے کام سے بڑھیا نے آپ کو اتنی دیر روک لیا کہنے لگے تمہیں پتہ نہیں ہے یہ تو وہ ہے جس کی آواز اللہ نے آسمان پر سنی تھی یہ تو مجھے سارا دن بھی کھڑی رکھتی تو میں صرف نماز کی اجازت لے کے جاتا اور پھر واپس اس کے سامنے کھڑا ہو جاتا عاجزی انکساری بدگوئی بد زبانی بدخلقی کا کوئی شائبہ بھی نہیں کوئی تکبر بھی نہیں کوئی اسراف بھی نہیں اور تکبر کی نفی سادگی عاجزی اور اسراف سے بچنے کا طریقہ تو وہ نظر آتا ہے اس موقع میں جب فتح کے موقع پر ایک فاتح کی حیثیت سے شہر کی چابیاں لینے جا رہے ہیں مفتوحین نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ شہر کے لائق ہے کہ اس کی کنجیاں
حضرت عمر ہی کے حوالے کی جائیں. فاتح اپنی ریاست سے اپنے غلام کے ساتھ ایک اونٹ پر سوار ہے. عدل ایسا ہے کہ یہ بھی میرے جیسے گوشت پوشت کا انسان ہے. میں خلیفۃ المسلمین زیادہ تھکنے والا نہیں اور نہ ہی یہ بشری تقاضوں سے بلند ہے. باری بانٹ دی جاتی ہے. ایک دفعہ امیر المومنین اونٹ پر بیٹھتے ہیں اور غلام آگے مہار تھامتا ہے, اور ایک دفعہ مہار تھامنے والا خلیفۃ المسلمین اور سواری پر سوار غلام ہے. شہر کے دروازے پر منتظر مفتوحین آنے والے دونوں سواروں کو دیکھتے ہیں تو پہچاننا مشکل ہے کہ آقا کون ہے اور غلام کون ہے. یہ عاجزی ہے, یہ سادگی ہے. روم و ایران کے فاتح اور عرب اور عجم کے خلیفہ کی سادگی اور اسراف سے بچنے کا طریقہ ہے کہ راوی بتاتے ہیں کہ جسم پر جو لباس ہے وہ موٹے کھدر کا ہے. خلیفۃ المسلمین ہے, اتنی بڑی ریاست کے حکمران ہے. نہ تکبر ہے, نہ ریا ہے, نہ اسراف ہے, نہ نمود و نمائش, دور دور تک شائبہ نہیں. اور صرف یہ نہیں کہ یہ لباس موٹے کھدر کا ہے, یہ لباس پھٹ چکا ہے اور آٹھ جگہوں پر چمڑے کے پیوند لگائے جا چکے ہیں. موقع کون سا ہے, حکومت اقتدار کتنی ہے, اس حکومت کے درجے پر بھی, اس شایان شان موقع پر بھی ایسا لباس ہے کہ اس پر آٹھ چمڑے کے پیوند ہیں اور امیر المسلمین نیچے ہیں اور غلام سواری کے اوپر ہیں. بتانے والوں کو اور پہچاننے والوں کو کنفیوژن ہے کہ آقا کون ہے اور غلام کون ہے. ان اللہ یحب المقسطین لا یحب المسرفین. اللہ کو اسراف کرنے والے, لا یحب اللہ المسرفین, اللہ کو اسراف والے پسند نہیں, تکبر والے پسند نہیں. تو یہ ہیں کچھ وجوہات قرآن کے حوالے سے جو حب الہی کیا ذریعہ اور وسیلہ بنتی ہیں. اللہ کے محبوب تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ. اور ویسے بھی یاد رکھیے کہ حضرت عمر کی رائے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رائے کے موافق بھی ہوئی, کیونکہ رائے قرآن و حدیث کے احکامات اور اسلام کے مزاج اور حدود کے مطابق تھی. جب رائے قرآن کی رائے کے موافق تھی, جب رائے دین کی احکامات اور حدود کے موافق تھی, تبھی تو اللہ کی رائے اس کے موافق ہوئی. پہلی رائے, پہلی خواہش اور آرزو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ مقام ابراہیم کو ہم جائے نماز بنا لیں. حضرت ابراہیم کی قدر و منزلت کو محسوس کرتے نظر آ رہے ہیں حضرت ابراہیم. اور رائے کیسے موافق نہ ہوتی, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رائے بھی تو حضرت ابراہیم کے بارے میں, انی جاعلک للناس سے اماما, کہ ابراہیم علیہ السلام ہم آپ کو لوگوں کے امام بناتے ہیں. تو یہی تو رائے ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے کہ یا اللہ جس کو تو نے لوگوں کی امامت دی, اس کے نقش پاک کی جگہ کو ہمارے لیے جائے نماز بنا دے. مسلمن حنیف وما کان من المشرکین, جن کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ان کی فضیلت, ان کی عزت, ان کی عقیدت کو محسوس کرتے نظر آتے ہیں. اللہ کی رائے بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے ویسی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ ہے, اور خلیل اللہ ہی کے حوالے سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے ہے کہ خلیل اللہ کے نقش پا, انسانوں کے امام کے نقش پا, مسلم حنیف کے نقش پا, وما کان من المشرکین کے نقش پا لوگوں کے لیے نمونہ بن جائیں, رہبر بن جائیں اور اپنی آنکھوں سے ایسے کے نمونے کو دیکھیں. گویا حضرت عمر کی رائے موافق اس لیے ہوئی تھی کہ ان کی رائے پہلے اللہ کی رائے کے موافق تھی. پردے کی رائے اور پردے کی خواہش کا اظہار کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معاملہ کہا گیا کہ کاش آپ اپنی امہات المومنین کو پردے کا حکم دیں. تو اللہ کی رائے کیا ہے؟ حدیث کے الفاظ ہے نا کہ ہر دین کا ایک بنیادی وصف ہوتا ہے, ایک بیسک ٹیمپرمنٹ, ایک بیسک مزاج, بیسک صفات ہوتی ہیں ہر دین کی. ہر دین کا ایک بنیادی وصف ہوتا ہے, اور دین اسلام کا بنیادی وصف حیا ہے. تو اس حیا ہی کے تو طالب نظر آتے ہیں,
یہ بنیادی حیا ہی کی تو ڈیزائر نظر آ رہی ہے. تو حضرت عمر کی رائے کے ساتھ اللہ کی رائے اس لیے موافق ہوئی کیونکہ حضرت عمر کی رائے اللہ کی رائے کے موافق تھی, دین کے مزاج کے مطابق تھی, دین کے احکامات کے رنگ کے مطابق تھی, صبغت اللہ کے مطابق تھی. اللہ ہمیں بھی یہ موافقت پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما, اپنے آپ کو صبغت اللہ سے رنگنے والا خوش نصیب بنا. اور حیا کا یہ صفت اور حیا کا یہ طریقہ حضرت عمر کے اندر بہت ہی واضح طور پر نظر آتا ہے نا. وہ واقعہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے اپنے خواب کا مشاہدہ دکھایا اور بتایا کہ میں نے آج جنت میں ایک محل دیکھا. آپ نے فرمایا میں نے جنت میں ایک محل دیکھا, اپنے محل کے قریب ایک محل دیکھا. اور آپ نے فرمایا کہ مجھے امید ہے یہ عمر کا محل تھا. سبحان اللہ. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے وہاں ایک خاتون ایک عورت کو دیکھا, لیکن میں نے اس کے بابت پوچھا نہیں کیونکہ مجھے یہ لگا کہ کہیں تم حیا یا غیرت نہ کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے حوالے سے آپ کو یہ تجویز دینے والے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اس محل میں میں نے خاتون کو دیکھا تو میں نے اس سے بات نہیں کی اور میں نے اس سے اس کے بارے میں پوچھا نہیں کیونکہ مجھے یہ خیال آیا کہ کہیں تم غیرت نہ کرو. اس پر حضرت عمر رو دیے اور فوراً کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں آپ کے مقابلے میں غیرت کروں گا؟ لیکن یہ حیا کی ایک پہچان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حضرت عمر کے اندر نظر آتی ہے. اور پھر جب وہ موقع کہ ازواج مطہرات کے درمیان دو دھڑے ہو گئے تھے, سورہ تحریم میں انشاءاللہ ہم یہ واقعہ بہت زیادہ وضاحت سے پڑھیں گے, اور اس موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تذکرہ کیا تھا اور ایلا کا موقع, تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عمر نے انہی الفاظ میں تسلی دی تھی جو بعد میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کی شکل میں نازل فرمائی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہی الفاظ میں تسلی دی تھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی عجب نہیں کہ اللہ ان سے بہتر بیویاں آپ کو عطا فرما دے. تو لہٰذا اللہ نے ویسی ہی معاملہ فرما دیا. یہ کیا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ کے حبیب ہیں تو اتنی ہی محبت, عقیدت, احترام, ان پر اعتماد نظر آ رہا ہے حضرت ابوبکر حضرت عمر کا بھی. رائے موافق ہے. جو اللہ کی رائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اس سے پہلے حضرت عمر نے اپنی رائے کا اظہار کیا اور وہ رائے وہی تھی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حضرت عمر کی عقیدت, ان کی محبت, ان کا احترام, ان پر اعتماد اور ان پر ایمان اور ان کے ساتھ محبت اتنی شدید ہے, ہر جگہ آپ کے سپورٹر اور آپ کے محافظ بن کے کھڑے. اور پھر سچی اور کھری بات, ہاں یہی سچ, یہ سچ ہے جو اس نے ان کو نفع دیا. سچی بات, کھری بات, دو ٹوک بات, کسی کو اچھی لگے کسی کو بری لگے, یہ کہنے کا انداز اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند ہے. اللہ خود بھی سچا, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بھی سچے, اللہ کے نبیوں کی ایک صفت یہ کہ وہ کیا تھے, وہ سچے تھے. تو لہٰذا یہ ساری صفات جو حضرت عمر کے اندر ہیں یہ ہی صفات ان کے قرب الہی, ان کی رضائے الہی اور ان کی فضیلت اور ان کی اللہ کے ہاں درجہ کا ذریعہ اور وجہ بنی. اور پھر آپ یہ بھی دیکھیں کہ حضرت عمر کا ایک اور رویہ نظر آ رہا ہے, اسلامی معاشرے کی اصلاح, اسلام کی بہتری کے لیے اخلاص بہت نظر آ رہا ہے. سوچ رہے ہیں, ذہن لگا رہے ہیں کہ ہم اور کیا چیز بہتر کر سکتے ہیں. ہاؤ کین اسلام اینڈ ہاؤ کین دا امپلیمنٹیشن آف اسلام بی امپرووڈ. ذہن, دماغ, کوشش, کاوش, حق گوئی سب کچھ کر رہے ہیں کیونکہ اخلاص بڑھا ہے اسلام کے لیے. مخلصین اللہ الدین حنفاء للہ, یہ مخلصین اللہ کے پسندیدہ بندے, اخلاص اللہ کو بہت پسند ہے. اور پھر شیطان نے بھی تو اللہ کو کہا تھا کہ میرے زور اور میرے شر سے صرف وہی بچ سکیں گے جو کون سے لوگ ہیں, عباد اللہ المخلصین.
کہ میرے اثر اور میرا زور بھی ان پر نہیں چلے گا، میرا زور بھی صرف تیری انہی بندوں پر چلے گا جو تیرے مخلص نہیں ہیں، میرے ساری حربوں سے صرف وہی بچیں گے، عباد اللہ المخلصین، جو تیرے مخلص بندے ہیں۔ حضرت عمر کے اندر اخلاص اور طلب اور تڑپ اور خلوص نظر آ رہا ہے۔ اسی لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ شیطان اس جگہ سے بھاگ جاتا ہے جہاں عمر جاتے ہیں۔ یہ مخلصین علیہ الدین ہے، عباد اللہ المخلصین پر شیطان اثر انداز نہیں ہو سکتا۔ اور پھر جو شیطان کا اور شیطانی طاقتوں کا انکار کرتا ہے وہی اللہ کا ولی بنتا ہے۔ وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا، اللَّهُ وَلِيُّ الَّذِينَ آمَنُوا يُخْرِجُونَهُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ۔ تو جو طاغوت کا، جو شیطان کا انکار کرتا ہے، طاغوت اور شیطان سے بچتا ہے، وہی اللہ کا ولی بنتا ہے۔ یہی ولایت مل رہی ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں صحابہ اکرام اجمعین کی فضیلتوں کو سمجھنے، ان کے نمونوں کو، ان کی مثالوں کو، ان کے واقعات کو سمجھنے اور ان کو زندگی میں رائج کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ باب نمبر 26، مسجد سے تھوک کو بذریعہ ہاتھ صاف کرنا، حدیث نمبر 264۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ قبلے کی جانب کچھ تھوک دیکھا تو سخت ناگوار گزرا، حتیٰ کہ اس کا اثر آپ کے چہرے مبارک پر دیکھا گیا۔ یعنی مسجد نبی میں، مسجد نبی کی وہ دیوار جو قبلے کی طرف ہے، آپ نے دیکھا کہ اس دیوار کے اوپر کچھ تھوک وغیرہ لگا ہے اور آپ کو یہ چیز ناگوار گزری۔ اور اس کی ناگواری کا صحابہ کو کیسے پتا چلا؟ کہ اس کے چہرے کے اثرات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کے چہرے مبارک پر اس غصے کے ناگواری کے اثرات تھے۔ آپ خود کھڑے ہوئے اور اپنے دست مبارک سے صاف کر کے فرمایا، تم میں سے جب کوئی اپنی نماز میں کھڑا ہو تو گویا وہ اپنے رب سے مناجات کرتا ہے اور اس کا رب اس کے اور قبلے کے درمیان ہوتا ہے، لہٰذا تم میں سے کوئی بھی بحالت نماز اپنے قبلے کی طرف نہ تھوکے بلکہ بائیں جانب یا اپنے قدم کے نیچے تھوک سکتا ہے۔ پھر آپ نے اپنی چادر کے ایک کنارے میں تھوکا اور اسے الٹ پلٹ کیا، پھر آپ نے فرمایا یا اس طرح کر لے۔ مدنی دور، مسجد نبوی کا ایک واقعہ، اور اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے خوبصورت نمونے، وہ نمونے جس کے لئے قرآن نے کیا فرمایا، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کی دیوار پر تھوک دیکھا۔ یہاں پر الفاظ نخامہ کے آ رہے ہیں، دہرا لیجئے، میں نے آپ کو ترجمے میں کچھ عربی کی ٹرمز بتائیں تھی، وساق اور بزاق، با سواد الف قاف، بازا الف قاف، بساق اور بزاق، یہ کہتے ہیں منہ سے نکلنے والی تھوک یا بلغم کو۔ مخاط کہتے ہیں اس کو جو ناک سے نکلے، وہ ریشہ، وہ بلغم وغیرہ جو ناک سے نکلے اسے مخاط کہتے ہیں، اور نخامہ کہتے ہیں اس ریشے یا اس پانی کو جو سر سے یا سینے سے نکلے۔ بس اوقات وہ حلق سے اندر سے بلغم نکلتا ہے نا، اس کو نخامہ کہتے ہیں۔ آگے چلنے سے پہلے ایک بات دیکھ لیجئے کہ عربی زبان میں بہت فصاحت ہے، بہت فصیح زبان ہے، ہر چیز کے لیے الگ الگ نام ہے۔ میں نے بہت دفعہ آپ کو یہ بتایا، بارش کے لیے الگ نام، چاند کی ہر تاریخ کے لیے الگ نام، ایک پیالہ ہی، اسے میں نے آپ کو کتنی مثالیں دی تھی، لکڑی کے ایک پیالے کا اور نام، مٹی کا اور نام، شیشے کا اور نام، سونے کا اور نام، تھے نا، بارش کی کیٹیگریز کے ساتھ اور نام، چاند کی ہر تاریخ کا ایک نام، قمر سے بدر تک۔ تو لہٰذا آپ دیکھیں کہ یہاں سے نکلنے والے بلغم اور تھوک مختلف مختلف نام ہیں، تاکہ سمجھنے والے کے لیے آسانی ہو جاتی ہے، بہت وسیع زبان ہے۔ اللہ نے قرآن کو نازل کیا عربی زبان میں، قرآن عربی لعلکم تعقلون، تاکہ تم عقل کرو، تمہیں سمجھ آ جائے۔ تو سمجھنا ہمیشہ زیادہ آسان ہوتا ہے جب زبان میں فصاحت ہو۔
اور وسط ہو. اور صرف یاد رکھیے گا اس میں وسط نہیں ہے, اس میں جامعیت بھی بہت ہے. عربی زبان میں جامعیت بھی بہت ہے. ایک حرف بہت بڑا سا مضمون اور بہت بڑے سے معنی سمو لیتا ہے. بہت دفعہ میں نے یہ بات مثالوں سے سمجھائی. صحابہ اکرام نے یہاں پر یہ بتایا کہ ہم نے قبلے کی دیوار کی طرف یا قبلے کی دیوار پر تھوک یا بلغم لگا دیکھا. آپ دیکھیں کہ صحابہ اکرام جب حدیث بتاتے ہیں تو راوی بیان کرنے والا بڑی باریکی کے ساتھ, وہ دیکھتے بھی بڑی باریکی کے ساتھ تھے, اور پھر دیکھنے کے بعد جب انہوں نے کوٹ کیا اور حدیث کو آگے پاس آن کیا تو وہ بھی فائنسٹ ڈیٹیلز کے ساتھ کیا. یہ نہیں کہا ہم نے کسی دیوار پر دیکھا, نہیں, بیکاز اٹ واز دا قبلے کی دیوار, سو دا قبلہ کی دیوار واز مینشن. یہ سب حفاظت حدیث کی اہمیت نظر آ رہی ہے, اور صحابہ اکرام کا راویان کا طریقہ نظر آ رہا ہے کہ وہ کتنے کانشس تھے حدیث کی حفاظت کے بارے میں, اور کتنی پرسیژن اور کتنی پرفیکشن سے حدیث کو کوٹ کرتے تھے. یہ میں باتیں بار بار, جیسے میں نے اس دن بتایا تھا کہ ایک راوی نے کہا کہ مجھے نہیں پتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں زیادتی ہوئی تھی یا کمی ہوئی تھی. جہاں شبہ ہوتا تھا وہ شبے کو بیان کر دیتے تھے, بے وجہ خود سے خود شبے میں اپنی سنت سے چیزوں کا اضافہ نہیں کرتے تھے, اور جب دیکھتے تھے تو باریکی سے دیکھتے تھے, اور جب بتاتے تھے تو وضاحت سے بتاتے تھے جب اس چیز کا علم ہوتا تھا. یہ سب صحابہ اکرام کے حفاظت حدیث کے رویے اور اصول ہیں, اور یہ وہ سب جواز ہیں جو آپ کے علم میں ہونے چاہیے جو منکرین حدیث بغیر وجہ کے حدیث کے خلاف کوٹ کرتے نظر آتے ہیں. بڑی حفاظت سے کوٹ کی گئی, بڑے دھیان اور فکر کے ساتھ کوٹ کرتے تھے حدیث, بڑی باریک بینی کے ساتھ کوٹ کرتے تھے, اور بہت زیادہ حساس تھے کہ کہیں کوئی بات رہ نہ جائے یا کچھ زیادہ اضافہ نہ ہو جائے. یہ رویے نظر آتے ہیں, اور لگاتار حدیث میں راویان کا یہ رویہ دیکھا کرے تاکہ میں اور آپ حدیث کی صحت اور سند کے پہلے سے بھی زیادہ مترف اور قائل ہوتے جائیں. یہ کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ ایک تو ہم حدیث کے طالب علم ہیں نا, اور طالب علم کسی علم میں ایک سیلف تب ہی کرتا ہے جب اس کو اس پر یقین راسخ ہو, اور جب ہر قسم کا شک اور تردد نکل جائے, اور جب تعلق بھی اس کا تبھی مضبوط ہوتا ہے جب وہ چیز اس کے دل میں راسخ ہو کے گر بس رچ جاتی ہے. جب شک نکلے گا اور تردد نکلے گا تبھی حدیث میں رسوخ ہوگا. تو لگاتار ان احادیث میں یہ معاملے اور یہ پیمانے بھی دیکھا کریں تاکہ آپ حدیث میں اور رسوخ حاصل کر لیں. اور یاد رکھیے گا, آپ قرآن کے طالب علموں اور حدیث کے طالب علموں کو قرآن میں جتنا رسوخ ہوگا اتنے ہی رسوخ سے آپ دعوت دیں گے, اور اتنی ہی پھر اس کی تاثیر بھی زیادہ ہوگی. تو صحابہ نے یہ بتایا کہ ہم نے مسجد نبوی کی قبلے کی دیوار کی طرف یہ تھوک جو ہے یہ بلغم لگا ہوا دیکھا. قبلے کے بتانے کا فائدہ کیا ہوا آگے جا کے جب ہم پڑھیں گے تو ہمیں زیادہ اہمیت پتہ چلے گی. آپ دیکھیں کہ جب نمازی مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں تو قبلہ ان کے کس رخ ہوتا ہے؟ آگے کی جم, آگے کی جانب. تو لہٰذا آگے ہم حدیث میں دیکھیں گے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سامنے کی جانب تھوکنے سے منع کیا نماز کے دوران. اور آپ نے کیوں کیا تھا؟ کیونکہ تھوک آپ نے قبلے کی طرف لگی ہوئی دیکھی تھی, نمازیوں کے سامنے کسی نے تھوکا تھا تو آپ نے اس عمل کو ناپسند کیا تھا, اور اس حوالے سے پھر آپ نے آگے انسٹرکشنز دی تھی. اگر اس میں قبلے کی دیوار کا تذکرہ نہ ہوتا تو شاید اس میں وہ طریقہ جو آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ کوئی شخص آگے نہ تھوکے اور تم اپنے رب سے مناجات کرتے اور اللہ تمہارے اور تمہارے قبلے کے درمیان ہوتا ہے, یہ طریقہ کار وضاحت سے سمجھ نہ آ پاتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کی دیوار اور خاص طور پر قبلے کی دیوار پر یہ نجاست اور گندگی لگی دیکھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ناگوار گزرا, آپ کو ناپسند ہوا. لیکن ایک عمل جو ناگوار دیکھا اس کے بعد آپ کا طریقہ کیا تھا, آپ کا رویہ کیسا ہوا, یہ دیکھنے کے لائق ہے. کیونکہ ہم اپنی زندگی میں بہت سی چیزوں کا مشاہدہ کریں گے, ہماری زندگی میں بہت دفعہ ایسے حالات, ایسے واقعات, ایسی باتوں سے معاملہ ہوتا رہے گا جو ہمارے لیے ناگوار ہوں گی. تو ہمارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے؟
جب بھی کوئی ناگوار چیز کو آپ نے دیکھا اور یہ آپ صلی اللہ علیہ ارے وہ مسجد جو آپ نے اپنے دست مبارک سے جس کی دیواریں اٹھائی تھیں اور جس سے آپ اتنی زیادہ محبت کرتے تھے جس کے ارد گرد آپ کے حجرے تھے اور جو مسجد بھی محبوب تھی اور جو طہارت آپ کو اتنی پسند تھی کہ آپ ہر وقت باوضو رہتے تھے ان کو واقعی عمل ناگوار گزرا ہوگا آپ سمجھ سکتے ہیں اور آپ جو اتنے نفیس طبیعت ہیں کہ آپ فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی شخص جب مسجد آئے تو وہ لہسن اور پیاز کھا کے نہ آئے اتنے نفیس اور اتنی صفائی اور طہارت کا اہتمام اور اتنی محبت مسجد سے رکھنے والے ان کو ظاہر ہے مسجد نبوی کی دیوار پر یہ چیز دیکھ کر ناگواری ہوئی ہوگی شدید ہوئی ہوگی لیکن اس شدید ناگواری کے بعد آپ کا رویہ کیا ہے چہرے پر اثرات تو آئے لیکن زبان پر الفاظ نہیں آئے کس کو پی گئے غصے کو پی گئے محسنین کی صفت نظر آ رہی ہے آپ محسن انسانیت کے اخلاق نظر آ رہے ہیں اور پرتو اور آئینہ نظر آ رہا ہے قرآن کی آیت کا آپ نمونہ قرآن ہے مومنوں کی صفت جنتیوں کی صفت متقین کی صفت اللہ قرآن میں کیا بتاتا ہے والقازمین الغیظ وعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین یہ تینوں عمل یہاں نظر آئیں گے غصے کو پی گئے تھے غصے کو پینا ایسا تھا کہ ایک چیز جو اتنی ناگوار گزری کوئی کسی قسم کے اس کے زبان سے اظہار ہاتھ زبان جسم کا کوئی عضو اس کا اظہار کرتا نظر نہیں آتا غصے کو پی جانا اور آپ نے غصہ پینے والے کے لیے حدیث میں صرف ہمیں تاکید نہیں کی تھی اس کے عملی نمونے دکھائے ہیں سوال کیا تھا پہلوان کون ہے اور پھر آپ نے خود ہی فرمایا کہ کسی کو کشتی میں پچھاڑ دینے والا سب سے زیادہ طاقتور پہلوان نہیں ہے سب سے زیادہ طاقتور وہ ہے جو بدلے کی طاقت کے باوجود غصے کو پی جائے مضبوط اعصاب چاہیے ہیں اس کے لیے مضبوط جسم نہیں اعصاب کا مضبوط اور طاقتور ہونا ضروری ہے اور ویسے بھی یاد رکھیے گا ایمان کی سلامتی کے لیے بھی اعصاب کا مضبوط ہونا ضروری ہے اعصاب جتنے مضبوط ہوں گے اعصاب پر جتنا کنٹرول زیادہ ہوگا اتنا ہی ایمان بھی مضبوط ہوگا ایمان کا اور اعصاب کی مضبوطی کا بھی چولی دامن کا ساتھ ہے آپ کا چہرہ مبارک سرخ ہو گیا لیکن ہونٹوں نے حرکت نہیں کی ضبط نفس نظر آ رہا ہے ضبط نفس کا رویہ نظر آ رہا ہے اور یہ ضبط نفس کہاں سے آیا تھا عبادات سے تو ملتا ہے مومن کو نماز ضبط نفس سکھاتی ہے روزہ سیلف کانفیڈنس کنٹرول سکھاتا ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا مال ضبط نفس سکھاتا ہے نفس کشی ان اناشیت اللیل رات کو تہجد کی نماز کے لیے اٹھنا وہ نفس کشی سکھاتا ہے تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محسن کی احسان والی عبادتیں ضبط نفس کا طریقہ سکھاتی بھی نظر آ رہی ہیں مومن کے ہاں ضبط نفس ایسا ہے کہ ناپسندیدہ چیز کے ہونے اور دیکھنے پر چاہے وہ درست بھی کیوں نہ ہو نہ ڈانٹ نہ لان نہ تان نہ تشنے نہ شکوے نہ شکایتیں نہ بدخلقی نہ بدزبانی نہ بدکلامی نہ بدگوئی یہ ہے ضبط نفس ناپسندیدہ چیزیں ناپسندیدہ بات ناپسندیدہ رویے ناپسندیدہ معاملات پر میرا اور آپ کا رویہ ہمارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ میں پھر دہرا رہی ہوں کوئی ہم سے ناشائستہ گفتگو کوئی ہم سے ناپسندیدہ رویہ کوئی ناپسندیدہ عمل کیا کیا نہیں ہوگا نہ بد زبانی نہ بد کلامی نہ بدتمیزی نہ گالی نہ گلوچ نہ گریبان کا تھامنا نہ تانے نہ تشنے نہ شکوے نہ شکایتیں نہ جلی نہ کٹی کیا رویہ ہوگا اعرض عن الجاہلین فاعفو واصفحو معاف کر دو درگزر کر دو مسجد نبوی کے ہی دو واقعات آپ نے ابھی تک پڑھے وہ بددو آیا مسجد نبوی میں کھڑا ہو کے پیشاب کرنے لگا کیا تھا مار پیٹ استہزا
اس کو چھوڑ دو اور یہاں پہ ڈول پانی کا بہا دو. واعفو واصفحو, معاف کر دو, درگزر کر دو, اوورلوك کر دو, جسٹ اگنور. یہی ہے رویہ. جس نے بلغم یہاں پہ پھینکا تھا وہاں پہ کمیٹی بٹھا کے تحقیق, یہاں کون کھڑا تھا, کب کھڑا تھا, کس نے پھینکا, کیوں پھینکا, کیا مجال ہے پھینکا, پھینکے جاتا کہاں ہے, پکڑو اس کو یہیں پہ قتل کرو اس کو. آج کی مسجد میں کوئی رفع یدین کرنے والوں کی مسجد میں نہ کرے اور نہ کرنے والوں کی میں کر دے. اونچی تکبیر اونچا آمین کہہ دے یا نہ کہہ دے, باقی کے حاضرین پکڑ کے اس کا جو حلیہ کرتے ہیں وہ دیکھنے والے دیکھتے ہیں. کوئی 8 تراویوں کے بعد چلا جائے اور کوئی 20 پڑھنے کے لیے کھڑا ہو جائے, ایسی تنقید, ایسا مذاق. مسجد نب کوئی تحقیقاتی کمیٹی نہیں بٹھائی گئی تھی. واعفو واصفحو, درگزر کر دو. درگزر کرنا, ضبط نفس, خطاکار سے درگزر کرنے والا, بداندیش کے دل میں گھر کرنے والا. سوچیں دل کی دنیا بدلی نہیں ہوگی جس شخص نے یہ کام کیا. اس کی تحقیق کے بجائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی خوبصورت سنت قائم کی کہ خود کھرچ دیا اور صحیح طریقہ بتا دیا, اس سے دل بدلے گئے تھے. کل کچھ بچیاں میرے پاس آئیں اور اپنے ارد گرد دعوت کا ایک طریقہ اور انداز بتایا جا رہا تھا. میرا خیال ہے ہمارے لیے ان چیزوں میں بہت بڑا اصول ہے. آج کے معاشرے میں بدعتیں اور آج کے معاشرے میں مشرکانہ رسمیں ختم کرنے کا طریقہ, اور میں سمجھا رہی تھی کہ کیا کیا کریں اور کیسے کیا کریں اور کیسے اپنا لاہ عمل اختیار کیا کریں. میرا خیال ہے یہ ہے وہ لاہ عمل, یہ ہے وہ سنت کا طریقہ جو مجھے اور آپ کو اپنی دعوت میں رائج کرنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کر دیا, آپ نے اگنور کر دیا. جاہل کے ساتھ تو ایسا کیا لیکن جہالت کے ساتھ کیا کیا؟ یاد رکھ لیجئے گا, مومن نہ جاہل سے نفرت کرتا ہے نہ گناہگار سے. ہاں, جہالت سے کراہت محسوس کرتا ہے اور گناہ سے نفرت محسوس کرتا ہے. نہ گناہگار سے نفرت کریں نہ جاہل سے نفرت کریں, ہاں گناہ اور جہالت کو دور کرنے کی کوشش ضرور کریں. انڈیویجولز اور لوگوں کے ساتھ نفرت نہیں کرنی, اس عمل کو ناپسند کرنا ہے. اور عمل کے ساتھ آپ نے جاہل کے ساتھ کچھ نہیں کیا, جاہل کو معاف کر دیا, اگنور کر دیا, درگزر کر دیا, اوورلک کر دیا, ضبط نفس کر لیا اور اس کے ساتھ ٹوٹل حسن سلوک کا معاملہ کر دیا. یہ تھا جاہل کے ساتھ طریقہ. ارے کوئی جاہل ہی ہے جو مسجد نبی میں یہ طریقہ کر رہے؟ یہ تھا جاہل کے ساتھ طریقہ. لیکن جہالت کے ساتھ طریقہ, فوری تدارک. جہالت کو اگنور نہیں کیا جائے گا, فوری تدارک. اور تدارک کیسے ہے؟ جہالت کو دور کیسے کیا؟ خود دور کیا, فوراً دور کیا, اہتمام کے ساتھ دور کیا, مکمل طریقے سے دور کیا, کوئی سستی نہیں کی, کوئی کاہلی نہیں کی. اپنے ماحول میں سے جہالت کو ایسے ہی نکالنا ہے. جہاں تک اپنی حد اور اپنی استطاعت ہے, اس انداز میں جہالت کو اپنے گرد و پیش سے نکالنا ہے. لیکن جاہلوں کے منہ کو نہیں آنا, یہ ہے رویہ. اور یہ رویہ کیوں تھا؟ کیونکہ آپ کو طہارت پسند تھی. طہارت کیا ہے؟ پاکی اور صفائی کا شوق نظر آ رہا ہے نا. الطہور شطر الایمان, طہارت نصف ایمان ہے. اپنے اور اپنے ماحول میں ایمان کی حفاظت کے طریقے پیدا کر رہے ہیں. جس ماحول میں نجاستیں آ جائیں وہاں ایمان خطرے میں ہوتا ہے. ماحول کی پاکی کی کوشش, مسجدوں کی پاکی کی کوشش ایمان کی حفاظت کا ایک لازم حصہ ہے. ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین. کیوں کر رہے ہیں آپ یہ پاکی کا اہتمام؟ کیونکہ خود بھی اور اپنے گرد و پیش کو سب کو اللہ کے محبوب بنانے کا شوق ہے. یہ ہے ناپاکی کی کراہت جو آپ کے دل میں ہے. کیوں ہے؟ کیونکہ آپ اپنے ایمان کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں, اللہ کے محبوب بندوں کی صف میں شامل کرنا ہونا چاہتے ہیں. اور پھر اللہ کے حکم کی اطاعت بھی تو ہے. اللہ نے کیا کہا تھا بالکل ابتدائی آیات میں؟ وَصِيَابَكَ فَطَّحِّرْ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اپنے دامن اپنے لباس کو بھی صاف رکھو, آپ پورے ماحول کو صاف رکھتے نظر آتے ہیں. اور یہ حکم صرف آپ کو نہیں تھا, آپ کے دادا خلیل اللہ ذبیح اللہ کو بھی یہی حکم تھا.
وَإِذْ أَخَذْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَنْ طَهَّرَ بَيْتِي لِلطَّائِفِينَ وَالْآقِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. یہ تو حکم اللہ نے ان کو بھی دیا تھا, یہ عہد تو اللہ نے خلیل اللہ اور ذبیح اللہ سے بھی لیا تھا, یہ عہد تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے دادا سے بھی لیا تھا. تو لہٰذا اس عہد کو بھی نبھا رہے ہیں, حکم خداوندی کو بھی نبھا رہے ہیں, ایمان کی حفاظت بھی کر رہے ہیں اور اللہ کی محبت کے حریص بھی نظر آ رہے ہیں, اس لیے طہارت کا اہتمام ہے. وہ معلوم ہے نا کہ وہ حبشی خاتون کا واقعہ, وہ ایک حبشی خاتون تھی جو مسجد نبوی کی صفائی کرتی تھی, فوت ہو گئی, کچھ دن نظر نہیں آئی. آپ نے خبر گیری کی کہ کیا بات ہے وہ نظر نہیں آتی, کیا بتایا گیا تھا کہ وہ فوت ہو گئی. آپ نے پریشانی کا اظہار کیا کہ مجھے خبر کیوں نہ دی گئی. پھر آپ تعزیت کے لیے حاضر ہوئے اور پھر آپ نے غائبانہ نماز جنازہ دوبارہ ادا کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ہاتھ سے صاف کرنا ایک تو طہارت کی پسندیدگی, اور طہارت پر میں نے اصول بتا دیے, دوسرا آپ کی عاجزی اور انکساری نظر آ رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے دست مبارک سے مسجد نبوی کی دیوار سے وہ بلغم کھرچ کے اتارنا, پہلا اصول طہارت کی محبت کیوں تھی اس کے میں نے آپ کو چار باتیں بتائیں. دوسرا اصول آپ کی عاجزی اور انکساری, ہے کوئی تکبر؟ دور دور تر تکبر نہیں. مدینہ کے سربراہ, مدینہ کے سپہ سالار اعظم, مدینہ کے چیف جسٹس, دینی رہنما, اتنے بڑے عالم, اتنے بڑے عابد کہ نہ کوئی پہلے تھا نہ بعد میں ہوگا, حبیب اللہ عاجزی ہے, انکساری ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ میں, اللہ کی کبریائی دل میں ہے نا, اللہ کی پہچان ہے. اپنے ہاتھ سے کام کرنے کا درس مل رہا ہے. ارے یہ مسجد نبوی کا وہ ماحول ہے, اسوائے رسول صلی اللہ, حیات طیبہ کا وہ دور ہے کہ جہاں مائیں اپنے بیٹوں کو خود ساختہ خادم بنانے کے لیے پیش کر رہی ہیں. صحابہ اکرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حجروں کے ساتھ دیواروں کے ٹیک لگا کے آپ کی خدمت کے منتظر نظر آ رہے ہیں. اس ماحول اور اس انوائرمنٹ میں اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز دی ہوتی کہ بلال اٹھو دیوار صاف کر دو, تو کیا مؤذن رسول لبک کر لبیک کہہ کر یہ عمل خوشی سے کرتے نا؟ ارے وہ جو وضو کا پانی نہیں گرنے دیتے تھے, کیا لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدائیں میں نے اور آپ نے مدینہ میں دیکھی نہیں, امن میں دیکھی, حضر میں دیکھی, جنگ میں دیکھی, ہر میں دیکھی, ہر جگہ نظر آ رہی ہیں, تو اتنا چھوٹا سا کام, کسی کو صدا نہیں لگائی, خود اپنے دستے مبارک سے کیا اور امت کے لیے نمونہ قائم کر دیا, سادگی کا, عاجزی کا, انکساری کا اور اپنے ہاتھ سے کام کرنے کی عظمت کا, محنت اور مشقت کا, فاستبقوا الخیرات کی حرص کا نمونہ بھی نظر آ رہا ہے. کوئی اور کیوں مسجد صاف کرے جب میں خود کر سکتا ہوں؟ یہ ہے نیکیوں میں سبقت لے جانے کا. کوئی نیکی بڑی چھوٹی چھوڑی نہیں میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, کوئی رب کو راضی کرنے کا موقع چھوڑتے نظر نہیں آتے. جہاں میدان بدر میں سواری بانٹتے ہیں, حضرت علی اور حضرت مرثد بن ابی مرثد کے ساتھ جب سواری بٹی تھی تو صحابہ نے کہا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سوار ہو جائیں, ہم پیدل چلتے ہیں, تو حضرت علی نے کیا, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا, نہ تو میں طاقت میں تم سے کم ہوں اور نہ ہی رب کی رضا میں تم سے کم ہوں, رب کی رضا کی خواہش میں تم سے کم ہوں. تو یہی وہ رب کی رضا ہے, یہی ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کا خواہش ہے, کوشش ہے, اور یہی نیکیوں میں دوڑ لگانے کی کوشش ہے کہ میں نیکی سب سے زیادہ سمیٹ لوں. کوئی چھوٹا بڑا کام دائیں بائیں چھوڑتے نظر نہیں آتے کسی موقع, ہر نوعیت کی نیکی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, کسی کو اپنی شان کے خلاف نہیں سمجھ رہے. کوئی رب کو راضی کرنے کا موقع, میں ہمیشہ کہتی ہوں نا, نیکیوں کو چھوٹی نیکیاں بھی سمجھ کے چھوڑ نہ دیا کریں. بس اوقات جب ہم کچھ دنیاوی مراتب میں بڑھ جاتے ہیں نا, تو ہم کچھ کاموں کو اپنی شان کے خلاف سمجھنے لگتے ہیں اور کچھ کاموں کو سمجھتے ہیں کہ یہ شاید میری صلاحیتوں کا ضیاع, میں کروں اور اتنے لوگ ہیں کرنے والے. نہیں,
کوئی نیکی چھوٹی بڑی سمجھ کے چھوڑ نہ دیا کریں اور اپنے آپ کو صرف بڑی نیکیوں کے قابل نہ سمجھا کریں. کیا پتا کون سی چھوٹی نیکی. پھر دہرا لیجئے, کوئی چھوٹی نیکی چھوٹی سمجھ کے چھوڑا نہ کریں, کیونکہ بہت سی چھوٹی چھوٹی مل کر بہت بڑا وزن دے دیں گی. اور پھر کیا پتا میری کون سی چھوٹی نیکی کا اخلاص ایسا ہو کہ میرے رب کو بہت پسند آ جائے اور وہ بہت بڑی بڑی نیکیوں پر بھاری ہو جائے. کیا پتا میری چھوٹی سی نیکی ہی میری نجات کا ذریعہ بن جائے. اور پھر یہ بھی یاد رکھا کریں کہ نیکی شاید مجھے چھوٹی لگ رہی ہوتی ہے, لیکن وہ ذات جو اس نیکی کے عوض خوش ہو رہی ہوتی ہے وہ ذات بہت بڑی. وہ ذات احکم الحاکمین ہے, ساری دنیا کا حاکم ہے. تو جو نیکی اس کو خوش کرتی ہے وہ نیکی ہر نیکی بڑی ہے. کوئی نیکی چھوٹی سمجھ کے چھوڑا نہ کرے, اور یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اولی عمل ہے ہی نہیں چھوٹا, اور کوئی بھی عمل جو رب کو راضی کرتا ہے وہ چھوٹا نہیں ہوا کرتا. اور پھر یہ بھی تو طریقہ نظر آتا ہے کہ جب اللہ نے مجھے تندرست اعضاء اور ہاتھ پاؤں دیے ہیں, اور جو کام میں کر سکتا ہوں وہ میں کسی سے کیوں کرواؤں, وہ نیکی کا موقع میں کسی پہ کیوں گواؤں. نیکی کی حرص, رب کی رضا کی خواہش اور طلب اور تڑپ نظر آ رہی ہے. اسی لیے تو میں کہا کرتی ہوں کہ دن میں چاہے ایک ہی حدیث پڑھ لیا کریں, ڈوب کے گہرائی سے تفکر تدبر سے پڑھیں, انشاءاللہ اصلاح بھی ہوگی اور انشاءاللہ رنگ بھی چڑھے گا سیرت اور قرآن کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم, پھر اس کے بعد آپ نے اگر بلغم وغیرہ کا معاملہ ہو تو آپ نے پھر اس کا طریقہ بتایا. اور طریقے سے پہلے تمہید بہت خوبصورت طریقے سے باندھی کہ نماز میں نمازی اپنے رب سے مناجات کرتا ہے. مناجات کا مطلب سرگوشیاں کرتا ہے. نماز کیا ہے؟ مومن کی رب سے ملاقات, مومن کی معراج. حدیث دہرائے, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے بندے کے لب جب میرے ذکر میں ہلتے ہیں اس وقت میں اپنے بندے کے قریب ترین ہوتا ہوں. حضرت انس کی روایت میں میرے بندے کے لب جب میرے ذکر میں ہلتے ہیں میں اپنے بندے کے قریب ترین ہوتا ہوں. اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث, میرا بندہ جب سجدے میں ہوتا ہے اس وقت میں اس کے قریب ترین ہوتا ہوں. اور پھر آیت, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب وَجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي. جب بندہ پکارتا ہے, نماز میں ہم اس کو پکارتے ہیں نا, تب بھی وہ قریب. تو نماز میں ذکر بھی ہے, نماز میں دعا بھی ہے, نماز میں سجدہ بھی ہے, تو یہ وہ ساری حالتیں ہیں جب رب قریب ہیں. اب قریب کے ساتھ اونچا بولنے کی ضرورت نہیں, کیا کیا جاتا ہے؟ مناجات. آپ نے حضرت علی کو کہا, حضرت عمر کو کہا تھا, عمر تم اپنی آواز ہلکی کر لو اور ابو بکر آپ اپنی آواز اونچی کر لیں. یہی ہے مناجات کا طریقہ نماز کے دوران. اور جب ایسے بندہ ذکر کرتا ہے تو پھر اللہ کیا کرتا ہے؟ فَذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ. کیا نماز میں جب بندہ اللہ سے مناجات کرتا ہے تو اللہ جواب دیتا ہے؟ میں نے نماز کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان آدھا آدھا تقسیم کر دیا. سورہ فاتحہ کی فضیلت حدیث دہرا لیجئے. بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین, تو اللہ کہتا ہے میرے بندے نے میری حمد و ثنا کی. بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, تو اللہ فرماتا ہے میرے بندے نے میری پاک کی بڑائی بیان کی. بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, تو اللہ فرماتا ہے یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے, اور اس کے بعد میرے بندے کے لیے وہ ہے جو اس نے مانگا. ہاں پھر بندہ کیا کہتا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نماز میں اپنے رب سے مناجات کرتے ہو. تو جب اللہ اس کے قبلے اور اس کے بندے کے درمیان ہے تو پھر, اور وہ اس سے رب سے مناجات کر رہا ہے, تو مجھے بتائیں پھر نمازی کے شان ہے کہ وہ اپنے آگے تھوکے؟ کتنی محبت سے آپ نے بات پوری سمجھائی, غصے کو پی لیا, اس کو معاف کیا, اور اب یہ احسان نظر آ رہا ہے کہ احسان سے, حسن سلوک سے درگزر کر کے کتنے حسن اخلاق سے بات سمجھا رہے ہیں. جاہلوں سے نبٹنے کا طریقہ دیکھا ہے, کتنے لاجک سے بتا رہے ہیں, پیار اور محبت سے سمجھا رہے ہیں کہ دیکھو جب تم نماز پڑھ رہے ہو تو اللہ سے ہم کلام ہو رہے ہو, اللہ سے مناجات کر رہے ہو, اللہ تمہارے اور تمہارے قبلے کے درمیان ہے.
جب بھی جاہلوں سے پیش آئیں تو اللہ کی پہچان، اس کی محبت، اس کی معرفت دے کے ان کو اللہ کی طرف لائیں۔ کبھی بھی معاشرے میں سے نہیں ان المنکر کرنے کے لیے لوگوں کے نقص، لوگوں کے عیب ڈائریکٹلی اچھالنا، ان کی تنقید کرنا، ان کا مذاق اڑانا نہیں ان المنکر کا طریقہ نہیں ہوتا۔ ذاتیات پر اتر کر منکرات نہیں نکالے جاتے۔ جب کسی پر ذاتی زد لگا کر حملہ کیا جائے گا تو وہ بائٹ بیک کرے گا، وہ ریٹیلیٹ کرے گا، وہ ہسٹائل ہو جائے گا اور وہ آپ کی بات آگے سے کبھی نہیں سنے گا، اس کا دل کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ معاشرے میں جب نہیں انل منکر کرنا ہے تو وہ ذاتی سطح پر اتر کے نام لے کر کسی ایک کی طرف انگلی کر کے، کسی کی گندگی اچھال کے نہیں انل منکر نہیں، ایک عمومی ماحول، ایک عمومی تاثر، رب کی پہچان، اس کی برہان، اس کے کلام کی پہچان دے کر نہیں انل منکر کرنا، یہ دائی کے نہیں انل منکر کا طریقہ ہوا کرتا ہے۔ اللہ حکمت سے معاشرے میں سے برائیاں، شرک اور بدعت کو اکھاڑنے، لیکن اللہ حکمت کی دعوت سے یہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کتنی محبت سے آپ نے طریقہ سمجھایا، اور پھر اس کے بعد کہا کہ اب اگر کسی کو تھوکنا ہے تو پھر اسے چاہیے کہ وہ آگے نہ تھوکے، یہ شایان شان نہیں ہے، یہ عزت اور احترام کے لائق نہیں۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تھوکنا ہے تو اس کو وہ آگے نہ تھوکے اور وہ دائیں جانب نہ تھوکے بلکہ وہ بائیں جانب تھوکے۔ دائیں جانب اور لیفٹ ہینڈ، ایک تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ہر عزت والے کام، ہر شان والے کام، ہر عزت والے کام، ہر شان والے کام کے لیے آپ نے دایاں ہاتھ استعمال کیا، کاموں کا آغاز بھی دائیں ہاتھ سے کرتے تھے، لہذا تھوکنا دائیں جانب بنا فرمایا۔ نماز میں شیطان کو دھتکارنے کے لیے، سوتے ہوئے اٹھ کر، برے خواب میں اٹھ کر شیطان کو دھتکارنے کے لیے بھی بائیں جانب ہی کی تاکید حدیث میں موجود ہے، اور یہی طریقہ کار تھوکنے کے لیے بھی کہا گیا ہے۔ نماز کی حالت میں تھوکنا پسندیدہ نہیں ہے، یہ مجبوری کی حالت میں ایک طریقہ، اگلی حدیث بھی پڑھیں گے تو بات سمجھ میں آئے گی، کیونکہ ہمارا دین فطری دین ہے اور بے جا جبر نہیں ہے۔ اگر کسی کے معاملات میں ایک مجبوری کی حالت ہو اور اس کے لیے تھوکنا، اس کے لیے وہ کنٹرول مشکل ہو، تو اس کو طریقہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر امر محال ہو جائے تو نہ آگے نہ دائیں جانب، پھر بائیں جانب تھوکے گا، اور بائیں جانب بھی وہ تھوکے گا تو بہترین کیا ہے، یہ اپنے پاؤں کے نیچے۔ اور اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ جب پاؤں کے نیچے ہوگا، مٹی وغیرہ کے نیچے ہوگا، تو انفیکشن سپریڈ نہیں کرے گی، جراثیم نہیں پھیلیں گے اور گندگی اور غلاظت نہیں پھیلے گی۔ اور یہاں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسرا آلٹرنیٹو بہتر کر کے بتایا کہ اپنی چادر کا، اور چادر کا بھی کون سا کنارہ، دیکھیں کتنی حکمت ہے نا چھوٹی چھوٹی، اور پھر ٹیچنگ آپ کے کتنی پرفیکشن کے ساتھ تھی، چادر کا کنارہ، اور چادر کا کنارہ لے کر اس میں تھوک کر اس کو الٹ پلٹ کر دیا۔ کنارہ کیوں؟ تاکہ اگر گندگی کو دور کرنے کے لیے دھونا پڑے تو پورے کا پورا کپڑا نہ دھونا پڑے۔ یہ ہے سنتوں کی باریکی، اور یہ پتا چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات علیم رب کی وحی کے ذریعے تھی۔ پرفیکٹ علم اللہ ہی کا ہے، اور پرفیکٹ علم وحی کے ذریعے پہنچایا گیا۔ اللہ اس پرفیکٹ علم، قرآن و حدیث کی تعلیمات کی قدر کرنے اور ان کو باریکی سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ باب نمبر 28، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسجد میں تھوکنا گناہ ہے اور اس کا کفارہ اسے دفن کرنا ہے۔ بالکل مطابقت ہے پچھلی حدیث کے ساتھ۔ اسی طرح وہ حدیث نمبر، باب نمبر 27 میں بھی پہلے پڑھ لیجئے، حدیث نمبر 25 حضرت ابو ہریرہ اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بھی وہی نخامہ مروی ہے، مگر اس میں الفاظ ہیں کہ دوران نماز اپنی دائیں جانب نہ تھوکے۔ اور پھر حدیث نمبر 226 میں ہے کہ مسجد میں تھوکنا گناہ ہے اور اس کا کفارہ اسے دفن کرنا ہے۔ گویا اگر ہم پورا ضابطہ دیکھ لیں کہ ویسے تو مسجد میں تھوکنا ناپسندیدہ ہے، تھوکنا پسندیدہ نہیں ہے، مکروہ ہے، اور اس سے پرہیز کرنا ضروری ہے۔ ظاہر ہے انفیکشن ہوگی، گندگی ہوگی، غلاظت ہوگی، ایک طریقے کی گستاخی ہوگی اور ایک بے ادبی کا طریقہ ہوگا، اور ارد گرد لوگوں کو بھی یہ
جو ہے وہ کراہت محسوس ہوگی تو بہت سی حکمتوں کی وجہ سے مسجد میں تھوکنا ناپسندیدہ ہے۔ اگر آج کے حالات کا تقابلہ کریں، میرے دین کی تعلیمات مسجد میں اس چیز سے منع کر رہی ہیں، آج ہماری گلیاں، کوچے، پبلک پلیسز، بسیں، سکول، کالجز کی دیواروں کے اوپر یہ گندگیاں اور غلاظتیں کیا ہیں؟ دین سے دوری ہے، حدیث کی تعلیمات سے محرومی ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ ہم اصل حدیث اور علم کے ذریعے سے دور ہو گئے۔ اس لیے بس اوقات جب دین کی دعوت، میں آپ لوگوں کو کئی دفعہ کہتی ہوں، شریعت ہم سے اس بات کا مطالبہ نہیں کرتی کہ ہم سب بڑے بڑے عالم بن جائیں یا ہم بہت بڑے مفتی بن جائیں، اور لوگوں کو یہ کہا بھی نہ کریں کہ آ جاؤ سب آ کے عالم بن جاؤ، آ جاؤ سب آ کے دائی بن جاؤ۔ نہیں، لوگوں کو صرف اتنی گزارش کر دیا کریں، جو میں بھی بہت دفعہ اور خاص طور پہ ویکلی کلاسز پہ تو میری بات ہی ہوتی ہے، آپ لوگوں کا تو معاملہ اور ہے نا، کہ روز کی صرف ایک حدیث پڑھ لو۔ اور یہ میں آپ کو بتاؤں، دین کے ساتھ جڑنا لوگوں کو ان کی سہولت کے مطابق دیں۔ جب اتنے بھاری بھاری، ارے ہمارے ہاں تو وظیفے ہی اتنے بھاری بتا دیے جاتے ہیں کہ سارا سارا دن ان وظیفوں میں گزر جاتا ہے۔ ہمارا دین لوگوں کی گردنوں پہ سے وہ توک اتارنے کے لیے بھیجا گیا تھا، آج دیندار لوگوں کے گردنوں میں وظیفوں کی توک ڈالتے نظر آتے۔ تو لہٰذا لوگوں کے گردنوں سے یہ توک اتاریں، دین کی مشکلات اور دین کے علم کا حصول مشکل بجانے کی بجائے ان کے لیے لطف اندوز مرحلہ بنا دیں، ان کے لیے سہل بنا کے پیش کریں، ان کے لیے ایک سکون اور راحت کا، تاکہ آپ ان کو کہہ دیں گے کہ پورے کا پورا باب ایک دن پڑھو، پڑھنا مشکل ہو جائے گا اور پھر لوگ چھوڑ دیتے ہیں ان چیزوں کو۔ تو لہٰذا ایسا آسان اور سہل طریقہ لوگوں تک پہنچائیں، آسان زبان، آسان گفتگو، آسان طریقے، آسان نمونے۔ اور آپ اور مجھ کو، ہم سب کو اخلاص سے سوچنا ہے کہ آج کے ہر دور، ہر طبقے، ہر عمر کا شخص، اس کے لیے کس طرح اس دین کو سیکھنا آسان ہے۔ یوتھ ایک اور طریقے سے سیکھے گی، عورتیں اور طریقے سے سیکھ سکتی ہیں، بچے اور طریقے سے سیکھ سکتے ہیں۔ تو ہمیں اخلاص سے، وی ہیو ٹو پٹ آر مائنڈز ٹو اٹ، کہ کس کیٹیگری کو ہمیں کیسے آسانی اور سہولت سے کیچ کرنا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما دیا کہ مسجد میں تھوک نہ منع ہے، تو گویا اگر ہم لبے لباب کر لیں اس تھوکنے کے حوالے سے، پسندیدہ نہیں ہے، مکروہ ہے، ناپسندیدہ ہے اور بہت حد تک منع ہے۔ لیکن دین فطری ہے، لا اکراہ فی الدین، اگر کوئی شخص مجبور ہے، اس کے پاس چارہ نہیں ہے، تو اس کے لیے عذر موجود ہے۔ عذر کیسے؟ کیونکہ طریقہ بتایا گیا نا، اگر عذر نہ ہوتا تو طریقہ نہ بتایا جاتا، تو طریقے کا بتایا جانا ہی اس بات کا جواز ہے کہ عذر موجود ہے تھوکنے کا۔ اور اگر کوئی مجبوری میں تھوکے گا تو آگے نہیں، دائیں نہیں، بائیں، اور بائیں پسندیدہ ہے کہ پاؤں کے نیچے، اینڈ دی بیسٹ تھنگ از اپنی چادر کے کنارے پر، تاکہ یہ گندگی غلاظت نہ پھیلے، نہ لوگوں کو کراہت محسوس ہو، اور نہ ہی جراثیم اور وبا کا پھیلنے کا امکان۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اس دین کی ساری حکمتیں، اس کا علم، اس کی تعلیم سمجھنے، اس پر خود بھی عمل کرنے، اور معاشرے کے لوگوں کو محبت، حکمت کے ساتھ متعارف کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔ آمين ثم آمين۔